اللہ کے نبی وسلم کا جو معاملہ تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ کان اذا عمل، جب آپ کوئی عمل کرتے تھے، جب بھی آپ کوئی عمل شروع کرتے تھے، اثبتہ، ایک روایت میں ثبتہ، آپ اس عمل پر جم جاتے تھے، یعنی جب بھی کوئی عمل آپ شروع کرتے تھے آپ جم جاتے تھے۔ اصل دین میں جمنا ہے، نیکی سے زیادہ امپورٹنٹ نیکی پر جمنا ہے۔ ایک آدمی چند دن دیندار رہا، اس کے بعد بے دین ہو جائے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کچھ دن قرآن پڑھ لیا، اس کے بعد بند کیا تو سالوں بند رکھا، اللہ ایسا بندہ اللہ کو پسند نہیں۔ جمنا اصل ہے۔ ایک اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ سب سے اچھا عمل کون سا ہے، آپ نے کہا احب الاعمال الى اللہ ادومها وان قل، کہ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب عمل، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کون سا ہے، جس میں کنٹینیوٹی ہو، مسلسل والا عمل ہو، چاہے وہ تھوڑا ہو، اللہ کو ایسا عمل پسند ہے۔ ایک آدمی صرف فرائض پڑھتا ہے، جو فرض اللہ نے اس پہ کیا ہے، لیکن وہ کنٹینیو پڑھتا ہے، وہ بہت زیادہ نفلی عبادت نہیں کر پاتا ہے، لیکن جتنا کرتا ہے اس پہ پابند ہے، کبھی چھوڑتا نہیں ہے۔ اللہ کو ایسا عمل پسند ہے، تھوڑا ہی ہے لیکن وہ کنٹینیو ہے۔ ایک آدمی صرف ایک پیج قرآن پڑھتا ہے ڈیلی، بس ایک پیج، ایک رکوع پڑھتا ہے، لیکن ڈیلی پڑھتا ہے، ڈیلی پڑھتا ہے، ایسا بندہ اللہ کو زیادہ پسند ہے۔ آپ نے کیا فرمایا، اللہ کو وہ عمل زیادہ پسند ہے جو تھوڑا ہی ہو لیکن کنٹینیو ہو۔ ہمیں بھی یہی چیز اپنانا چاہیے۔